السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون، صدق الله مولانا العظيم. محترم حاضرین گرامی، آج کی تراویح میں ہم نے سورۃ صاد، سورۃ زمر اور سورۃ مؤمن، ان تین سورتوں کو اور مؤمن کا اور کچھ حصہ باقی ہے، آج کی تراویح میں رب ذوالجلال نے سننے کا موقع مرحمت فرمایا، اللہ کرے کہ ہمارا سننا اور حافظ صاحب کا پڑھانا بے انتہا قبول فرمائے. سورۃ صاد، اب اس کے شروع میں جو آیتیں ہیں، آپ اگر اسے سنیں تو آپ کو اندازہ ہوگا اللہ رب ذوالجلال نے کس انداز سے مشرکین مکہ کے اس مکالمے کو جو حضرت ابو طالب کی خدمت میں پہنچ کر اللہ کے رسول علیہ السلام کو بلا کے سوالات کیا تھا، پوچھا تھا، اسے کتنے خوبصورت انداز میں اللہ نے ذکر فرمایا ہے. وَانْتَلَقَ الْمَلَأُ مِنْهُمْ أَنِ امْشُوا وَاصْبِرُوا عَلَىٰ آلِهَتِكُمْ إِنَّ هَٰذَا لَشَيْءٌ يُرَادْ ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. اب اس کے بعد کی بھی آیتیں ہیں، ان آیتوں میں اللہ رب ذوالجلال نے اپنے محبوب نبی کے اس دعوتی طور و طریقوں پر ہونے والے اشکالات کا کیا بہترین جواب دیا ہے. مشرکین مکہ سوچنے لگے، ابو طالب بیمار ہو گئے ہیں، اب یہ ماشاءاللہ جب تک ہیں اللہ کے رسول علیہ السلام کے لیے ڈھال بنے ہوئے ہیں، اب آپ چلے جانے کے بعد ہم سب مل کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادتی کریں تو کہیں اور دوسرے قبیلے والے یہ نہ سمجھ جائیں کہ جب تک ابو طالب تھے کچھ کر نہیں سکے، ابو طالب جیسے ہی چلے گئے تو ہم سب مل کر ایک ہو کے محمد کے خلاف ہو گئیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس لیے ہم سب مل کر ابو طالب کے پاس جائیں، اس سلسلے میں بات چیت کریں تو بہتر ہوگا. سارے رؤسا، ابو جہل، الگ الگ سارے نام لکھے ہوئے ہیں تفسیر میں، کئی ایک مل کر آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو بھی دعوت دے کے حضرت ابو طالب کے پاس پہنچے. کہا، آپ کے بھتیجے سے ہماری شکایت ہے، شکایت لے کے آئے ہیں. کیوں ہمارے خداؤں کو برا بھلا کہتے ہیں، کیوں گالیاں دیتے ہیں، جبکہ اصل بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے کبھی ان کے معمودوں کو برا بھلا نہیں کہا، کبھی گالیاں نہیں دیں. ارے آپ کی زبان سے کبھی گالیاں نکل سکتی تھیں؟ کبھی گالیاں نہیں نکلی. ہمارے لیے بھی یہی تعلیمات ہیں کہ ہم دوسروں کے معبودوں پر کوئی گالی گلوچ نہ کریں، اس کی اجازت نہیں ہے شرعاً، نہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات میں ہمیں ملتے ہیں، نہ حضرات صحابہ سے اس بات کی ہم کو وضاحت ملتی ہے، نہ حضرات اولیاء اللہ سے ہم کو اس کی وضاحت ملتی ہے. ہم دوسروں کے معبودوں کو گالیاں دینے کا اختیار نہیں رکھتے. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کو حضرت ابو طالب نے بلا لیا، بلا کے بٹھایا، بھتیجے یہ آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، بیمار ہیں، بستر پہ ہیں، ذرا دیکھو کیا پوچھنا چاہتے ہیں. سب مل کے کہا، آپ گالیاں دینا چھوڑ دیں، آپ برا بھلا کہنا چھوڑ دیں، تان تشنی کرنا چھوڑ دیں. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، میرے صرف دو بول ہیں، قبول کر لو، قصہ خلاص، صرف دو ہی بات کرتا ہوں. سب بہت خوش ہو گئے، واہ واہ، یہ تو بڑا آسان ہو گیا، بولو
ہم آپ کی وہ بات قبول کر لیں گے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا میرے دو بول یہ ہیں کہ لا الہ الا اللہ کو قبول کر لو, محمد الرسول اللہ کو قبول کر لو, تمہارے میرے درمیان میں کوئی جنگ ہی نہیں ہے, کوئی بات ہی نہیں ہے. میں نے کبھی تمہارے معبودوں کو برا بھلا نہیں کہا, غلط نہیں کہا نہ ان کے بارے میں, بس یہ کہتا ہوں جو میں دعوت لے کے آیا ہوں یہ سچی دعوت ہے. اگر قیامت کے دن میرا رب مجھ سے پوچھے کہ تم تک کیوں میں دعوت نہیں پہنچایا تو میں کیا جواب دے سکوں گا, اس لیے میں یہ دعوت دے رہا ہوں قبول کر لو. اب اس کو اللہ نے یہاں ذکر کیا, وانطلق الملأ منهم, جیسے ہی کہنا تھا او یہ محمد اپنی بات چھوڑتے نہیں, وہاں سے اٹھے اور چل نکلے. کچھ اس کے بعد بات چیت ہوئی نہیں, کوئی بات چیت کرنے کے لیے تیار نہیں. وانطلق الملأ منهم ان امشوا واصبروا على آلهتكم, جاؤ سب. یہاں صبر کا معنی نہیں ہے کہ واصبروا على آلهتكم کا مطلب یہاں اپنے اپنے معبودوں کی عبادت پر تم اڑے رہو, چلتے رہو, اس کا مطلب یہ ہے. ان ھذا لشیء یران, یہ تو قبول کرنے والی چیزیں نہیں ہیں, یہ ہماری باتوں کو رد کر دیں گے, انکار کر دیں گے. ما سمعنا بھذا فی الملۃ الاخرہ. اب ایسا ہی اسی پارے کے اخیر کی جو آیت ثم انکم, یعنی 23ویں پارے کی یہ آخری آیت ہے, ثم انکم یوم القیامۃ عند ربکم تختصمون. اس سلسلے میں معرف الحدیث میں دو حدیثیں درج فرمائی ہیں اس آیت کے ذیل میں. پہلی حدیث اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام, مسلم شریف کی روایت ہے, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایک مرتبہ حضرات صحابہ سے, بتاؤ مفلس کون ہے؟ حضرات صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ مفلس تو وہ ہے جس کے پاس نہ کوئی سامان ہو, نہ گھر ہو, نہ رہنے کے لیے کچھ ہو, نہ کھانے کے لیے کچھ ہو, بالکل پرائے حالت میں رہتا ہو, ایسے شخص کو مفلس کہیں گے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا ارے ارے مفلس سمجھاؤں کون ہے؟ مفلس وہ ہے کہ قیامت کے دن پورے زور و شور کے ساتھ آئے, نمازوں کا بھی پورا یعنی جم گھٹا لے کے آیا ہے, دنیا میں خوب نماز پڑھتا رہا, روزوں کا پورا سلسلہ لے کے آیا ہے, ذکر کا سلسلہ لے کے آیا ہے, تہجد کا سلسلہ لے کے آیا ہے, یہ پوری عبادتوں کی ایک فہرست اپنے دفاتر میں جمع کر کے اللہ کی بارگاہ میں آیا ہے. اللہ رب ذوالجلال اس شخص سے پوچھتے ہیں واہ تمہارے پاس تو پورے دفاتی نہیں, پوری عبادت کر کے آئے ہیں, لیکن فلاں پر تم ظلم ڈھائے تھے, فلاں کو گالیاں دیا تھا, فلاں کو برا بھلا کہا تھا, فلاں کے دل کو تم نے چکنا چور کر دیا تھا, توڑ دیا تھا, اب اس کا حساب و کتاب ہوگا. اب یہاں اگر پیسے ہوں تو ذرا دے کے ہم بات چیت کر سکتے ہیں, لیکن وہاں کرنسی نہیں ہے, اعمال, صرف اعمال, نیک اعمال. اللہ رب ذوالجلال فرشتوں سے کہیں گے جن جن پر بھی اس نے ظلم کیا ہے اس کی نیکیوں کو یہاں سے نکال کے اس ان کے نامۂ اعمال میں جمع کرتے چلا جاؤ. اب ایک لمبی فہرست, دنیا میں نماز تو پڑھتا تھا میں لیکن لوگوں کے ساتھ بات چیت اچھی نہیں ہے, میں نماز تو پڑھتا تھا لیکن سود برابر کھاتا تھا, میں نماز تو پڑھتا تھا روزے بھی رکھتا تھا اور اپنے حلیہ بھی بنا کے رکھا تھا, لیکن میرا عمل, اخلاقی عمل, میرا طور طریقہ, میری زندگی کا رہن سہن ایسا تھا کہ بالکل گیا گزرا کہ بیوی کے ساتھ میرا لڑنا جھگڑنا, رشتہ داروں کے ساتھ میرا لڑنا جھگڑنا. قیامت کے دن اللہ رب ذوالجلال فرمائیں گے اس کے پورے نیکیاں نکال کے اب یہاں اس مظلوم کے نامۂ اعمال میں داخل کرتے چلے جاؤ. ایک ایک مظلوم آتا جائے گا داخل کرتے جائے, اللہ رب ذوالجلال سے فرشتے کہیں گے کہ یا اللہ ابھی بہت سارے مظلوم باقی ہیں, کیا کریں. اللہ رب ذوالجلال فرمائیں گے کہ اب ان کے گناہ نکال کے اس بندے پہ ڈال دو. نیکیاں لے کے آیا تھا, دفتر بھر بھر کے لے کے آیا تھا. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام فرماتی ہیں کہ یہ شخص مفلس ہوگا,
یہ شخص مفلس ہوگا، اللہ رب ذوالجلال اسے جہنم میں داخل فرمائیں گے۔ دوسری حدیث، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جب اللہ کا دربار قائم ہوگا، سب سے پہلا جو جھگڑا اللہ رب ذوالجلال کی بارگاہ میں پیش ہوگا وہ ہوگا شوہر اور بیوی کا جھگڑا ہوگا۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ثم انکم یوم القیامۃ عند ربکم تختصمون، یہاں جو کچھ تم آپس میں ایک دوسرے سے جھگڑتے تھے، قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں پورا حساب و کتاب دینا ہوگا۔ اب یہاں ہم اپنی بیویوں سے جھگڑتے ہیں، یا بیوی اپنے شوہر سے جھگڑتی ہے، زبان درازی کرتی ہے، شوہر کو برا بھلا کہتی ہے، حرام کما کر لا کر دینے کی بات کرتی ہے، قیامت کے دن اللہ رب ذوالجلال کے یہاں اسے جواب دینا ہوگا۔ یہ نہ سمجھے کہ چلو جیسے چاہے ہم زندگی گزار سکتے ہیں، شوہر کو بدنام کریں، شوہر کو گالیاں دیں، یا شوہر اپنی بیوی پہ ہاتھ اٹھائے، مارے، اس پر ظلم کریں۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، قیامت کے دن سب سے پہلا حساب و کتاب اللہ کے حضور پیش ہوگا تو وہ میاں بیوی کے جھگڑے کا حساب و کتاب، وہ جھگڑا پیش ہوگا۔ اللہ کرے کہ مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ جو ہمارا رشتہ ہے، ہمارے جو گھر کے طور طریقے ہیں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے عملی طور پہ پیش کر دیا کہ دیکھو میں اپنی بیویوں کے ساتھ کیسے رہتا ہوں، اور بیویاں بھی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کیسا رہتے تھے، یہ پورا طریقہ بتا دیا۔ ہاں، ابھی بہت سارے ایسے آیتیں آئے ہیں آج کے، ھذا فلیذوقوہ حمیم وغساق وآخر من شکلہ ازواج، ھذا فوج مقتحم معکم لا مرحبا بهم انہم صالوا النار قالوا بل انتم لا مرحبا بكم انتم قدمتموه لنا فبئس القرار۔ یہ وہ آیتیں ہیں، ہمارے جسم کے اندر ایک ایسی حرکت پیدا کر دیتے ہیں، میں اسے آپ کے سامنے ذکر کر نہیں پاؤں۔ قیامت کے دن اللہ رب ذوالجلال وہ کھولتا ہوا پیپ دیں گے، پی نہیں پائیں گے، جیسے ہی اندر لیں گے وہ ساڑی انتڑیاں ختم ٹوٹ جائیں گی، اور بھی مختلف قسم کی چیزیں جو سخت اور نابری چیزیں ہوں گی وہ دیں گی۔ النار یعرضون علیہا، اللہ رب ذوالجلال کی بارگاہ میں پیش ہوں گے۔ اب وہ پورا واقعہ، تو قیامت کا جو منظر ہے، وہاں ہونے والی باتیں ابھی ہمارے پلے نہیں پڑتی، ہماری سمجھ میں نہیں آتی۔ قرآن نے جو ان باتوں کو ذکر کیا ہے، یہ ہونا یقینی ہے۔ اذ یتحاجون فی النار فیقول الضعفاء للذین استکبروا انا کنا لکم تبعا فہل انتم مغنون عنا نصیبا من النار قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب۔ یہ پورے وہ عذاب کی اور وہ حالات کی آیتیں ہیں جسے ہم سنتے ہیں تو کھڑتے ہوئے سنتے ہوئے ہمارے اندر ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، کیا کریں؟ اللہ رب ذوالجلال نے قرآن میں ان ساری باتوں کو ذکر کر دیا ہے۔ ارے سننے والے سنو، پڑھنے والے پڑھو، سمجھنے والے سمجھو۔ اگر اپنی زندگی کو یہاں ہم صحیح طریقے سے گزار لیا، اللہ کو حاضر و ناظر جان کر گزار لیا، قیامت کے دن رسوائی نہیں ہوگی۔ ورنہ ہم آپس میں ایک دوسرے سے جھگڑتے رہیں گے۔ اذ یتحاجون فی النار فیقول الضعفاء للذین استکبروا، یہاں کمزور تھے اور ہم نے بڑوں کی پیروی کی اور غلط طریقے پہ ہم چلتے رہے، قیامت کے دن پوچھیں گے کہ ہمارے عذاب میں سے تھوڑا لو لو، اب دنیا میں ہم تو تمہاری پیروی کرتے تھے، ہمارے عذاب میں سے تھوڑا لے لو، ہم کو ذرا آسانی مل جائے، ہم کو تھوڑا ہمارے عذاب میں خفت ہو جائے، ہلکا پن ہو جائے۔ وہ لوگ، قال الذین استکبروا، یا بڑے بڑے ہو کے لوگوں کو گمراہی کی طرف لے کر چلتے تھے، قیامت کے دن کہیں گے انا کل فیہا، ارے ارے جس میں تم ہو ہم بھی اسی میں ہیں۔
آخر کار کچھ بات نہیں بنے گی، جہنم کے داروغہ سے کہیں گے وقال الذین فی النار لخزنتی خزنتی جہنم ادعوا، پکار پکار کے کہیں گے ارے ایک دن کے عذاب کو تبھی کم سے کم رخصت دے دو، ہم سے سنبھالا نہیں جا رہا ہے. اللہ اکبر، ایسی پریشانی ہوگی، ایسا نفسی نفسی کا عالم ہوگا. اگر ہم ان آیتوں کو پڑھتے ہی ہمارا ایمان تازہ ہو جاتا ہے، اللہ کا ڈر ہمارے دلوں میں پیدا ہوتا ہے. ہم تو قرآن کو پڑھتے نہیں، سمجھتے نہیں، کہاں سے ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہوگا؟ اللہ کے حضور حاضر ہو کر ہماری پوری زندگی کا حساب و کتاب دینے کا خیال ہمارے دلوں میں کیسا پیدا ہوگا؟ اللہ کرے کہ مجھے بھی اور آپ کو بھی ان آیتوں کو پڑھنے اور اسے سمجھنے اور اللہ کی بارگاہ میں پہنچ کر اپنی پوری زندگی کا حساب و کتاب دینے کا، یہ جو سو جو تو یہ سارا واقعہ ہے جسے قرآن نے ذکر کیا ہے، اللہ اسے سمجھ کر ڈر کر نیکیوں کی پاکیزہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. ابھی کل انشاءاللہ اتوار پہلی تاخ رات انشاءاللہ مغرب کے بعد سے انشاءاللہ اللہ کے نیک بندے جن کو اللہ نے توفیق دیا مغرب سے پہلے پہلے اعتکاف کے لیے آئیں گے. میں آپ سے کہنا چاہوں گا اعتکاف یقیناً بہت بڑی عبادت ہے. جمعہ میں بھی میں نے کہا تھا اعتکاف کی تین قسمیں ہیں، ایک واجب اعتکاف، ایک سنت اعتکاف، ایک مستحب اعتکاف. یہاں ہم جو کرتے ہیں آخری عشرے کا، یہ اعتکاف سنت اعتکاف ہے. یہ اللہ کا گھر ہے، اللہ کے گھر میں ہم اس بات کا خیال رکھیں. حضرت صحابہ جب مسجد نبوی میں پہنچتے تھے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اپنے حجرے میں تشریف فرما ہوتے، حضرت صحابہ صف بنا کے بیٹھ جاتے، لیکن ایسی خاموشی رہتی کہ ایسا لگتا کہ کوئی مسجد میں ہے ہی نہیں، اتنی خاموشی. لیکن کیا کریں، آج ہم مسجد کو بازار بنا کے رکھ لیا ہے. ہم یہاں اتنی گفتگو، ہنسی مذاق، ادھر کی ادھر کی باتیں، یہ سمجھتے ہیں کہ چلو یہ بھی ایک عام گھر ہے، جیسا چاہیں ہم رہیں، جیسا چاہیں ہم بات چیت کریں، ہنسی مذاق کریں. نانا یاد رکھیں، چاہے ہم اعتکاف میں بیٹھیں یا اعتکاف میں نہ ہوں، دونوں صورتوں میں ہم اس بات کا خیال رکھیں کہ ہماری زبان سے، ہمارے عمل سے، ارے ہم یہاں آئے ہیں نیکیاں لوٹنے کے لیے، ہم یہاں آئے ہیں عبادت کرنے کے لیے، یہاں آئے ہیں اپنے رب کو منانے کے لیے، اور واپس جا رہے ہیں کیسے؟ اللہ رب ذوالجلال کی ناراضگی ہمارے اوپر ڈال کے ہم جا رہے ہوں تو ہماری یہاں عبادت کا کیا فائدہ ہوگا؟ اس لیے جو اعتکاف میں بیٹھنے والے ہیں ان احباب سے بھی انشاءاللہ میری گزارش ہوگی، اور جو یہاں نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں، آپ آئیں تلاوت کریں، آپ آئیں نماز پڑھیں، آپ آئیں خزاں نمازیں پڑھیں، آپ آئیں سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ اکبر اپنی زبان پہ جاری و ساری رکھیں. ہاں اگر کوئی ضرورت پیش آ جائے، آہستہ سے جو اپنی ضرورت کی بات ہے کہ کچھ ایسی بات پیش آ گئی، جیسا اب اچانک بارش ہو گئی، اب وہاں رہنے والوں کو پریشانی ہو گئی، آہستہ سے آپس میں ایک دوسرے سے بات کر لیے اور جہاں جگہ ملی وہاں جا کے پھر کھڑے ہو گئے، کوئی بات نہیں ہے. لیکن ایک شور، ایک ایسا، یہ مسجد کے بالکل منافی عمل ہے. اس سے مجھے بھی اور آپ میں سے ہر ایک کو بچنا چاہیے. اللہ کرے کہ ان مسائل کو سمجھنے اور ان مسائل پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم لک الحمد و لک الشکر. اللہم صلی علی سیدنا شفینا حبیبنا نبینا مولانا محمد و بارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کے خطاؤں سے درگزر فرما. اللہ یہ مقدس مہینہ بڑی تیزی سے اللہ گزر رہا، یا اللہ پہلا عشرہ بھی ختم ہو گیا، اب دوسرا عشرہ بھی ختم ہونے کے دہانے پہ ہے. یا اللہ تیری رحمت عطا فرما، ہماری مغفرت کے فیصلے فرما. یا اللہ ہماری گردنوں کو جہنم کی آگ سے آزاد فرما.
یا اللہ یہ مہینہ ملے اگر ہماری مغفرت نہ ہو، یا اللہ ہم دھتکار دیے جائے، ہم سے زیادہ رسوا اور ہم سے زیادہ، اے اللہ ہم، اے اللہ بدحال کوئی اور نہیں ہو سکتا، یا اللہ آپ نے یہ جو زندگی عطا فرمائی ہے، آپ نے ہمیں ایمان کی دولت عطا فرمائی ہے، یا اللہ اسے سمجھ کر، اے اللہ اس کا خیال کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہماری نمازوں کو قبول فرما، یا اللہ ہماری عبادتوں کو قبول فرما، یا اللہ ہماری ریاضتوں کو قبول فرما، ہاں یا اللہ روزے دار کا سونا بھی عبادت ہے، یا اللہ اپنے گھر والیوں کے لیے، گھر والوں کے لیے کمانا بھی عبادت ہے، یا اللہ جو کچھ عبادت ہم سے ہو رہی ہے، یا اللہ ان تمام عبادتوں کو بے انتہا قبول فرما، اے اللہ اگر آپ دھتکار دیں، اگر آپ رد کر دیں تو پھر ہم کس کے پاس جائیں، کون ہے یا اللہ تیرے علاوہ کوئی اور نہیں ہے، یا اللہ ہماری ان تمام عبادتوں کو قبول فرما، یا اللہ ہر قسم کے ڈر، ہر قسم کے خوف سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ تیری رضا، تیری خوشنودی عطا فرما، یا اللہ جب نبی کا سامنا ہوگا قیامت کے، یا اللہ ہمیں رسوا نہ فرما، یا اللہ آپ کے جھنڈے تلے جمع ہونے کی توفیق عطا فرما، آپ کے ہاتھوں سے حوض کوثر پینا نصیب فرما، یا اللہ یا اللہ آپ کے جوار میں اور آپ کے پڑوس میں جگہ نصیب فرما، یا اللہ آپ کا دیدار نصیب فرما، یا اللہ ہر قسم کی پریشانیوں سے ہماری حفاظت فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو ختم فرما، یا اللہ یہ عشرا اگر نکل جائے، یا اللہ ہماری مغفرت نہ ہو، یا اللہ ہم سے زیادہ کوئی اور محروم نہیں ہو سکتا، یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما، یا اللہ جو بچے پڑھ رہے ہیں ان کے پڑھنے میں آسانیاں پیدا فرما، جو پڑھتے ہیں اسے سمجھنے اور یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ سب بچوں کے اخلاق کی، کردار کی حفاظت فرما، یا اللہ اپنے ماں باپ کے مطیع و فرما بردار رہیں، اطاعت گزار رہیں اس کی توفیق عطا فرما، بری عادتوں میں، بری لتوں میں پڑھنے سے ان کی حفاظت فرما، یا اللہ آج کل نوجوان بچے اور بچیاں بری عادتوں میں پڑھ کے اپنی زندگیوں کو برباد کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، بہت سارا ہمارے نوجوان، مسلم نوجوان، یا اللہ نشے کے عادی ہو رہے ہیں، یا اللہ ہمارے ایک ایک نوجوان کی حفاظت فرما، یا اللہ اس بری عادت سے ہمارے ایک ایک بچے کی حفاظت فرما، یا اللہ لواطت سے، زنا سے، یا اللہ فحش چیزوں سے، ناچ گانے سے، اے اللہ ہمارے ایک ایک نوجوان بچے کی، بچی کی اور ہماری خود کی حفاظت فرما، یا اللہ ہم سب کے جائز مقاصد کو پورے فرما، یا اللہ ہماری اس دعا کو اپنے فضل و کرم سے اور اپنے حبیب پاک کے صدقے و تحفے قبول فرما، ربنا تقبل منا الفاتحہ۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا۔